अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रियातिहि व अहलि बैतिहि व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। यस अस किताब परान छ बसाइरुन फिल फितन, तथ मज अस परान वंकस बाब अस्सब्रु फी ज़मानिल फितन। और पतमिस क्लास अंदर पोर अस कि मिन मवाक़िफ़ित तसब्बुत फिल फितन कि इंसानस गछ आसुन तसब्बुत फितन हंदिस दौरस अंदर। और बे पोर अल अजलतु उम्मुन नदामात कि युस जल्दबाजी यह नदामतन हिज मोज। और तथ मज पोर अस तफसीलन कि इंसान गछ न जल्दबाजी करुन या सु लगाए हुकुम जल्दी, तथ मज कर जल्दबाजी फितनन हंदिस दौरस अंदर, या तकफीरिक मामल कि कत पट असलाफ सन सहाबा या ताबईन वुच अस कि तिम कत पट तकफीरस या खुरूजस खिलाफ जल्दबाजी अंदर मनह करान, तिम कूत तथ मनह करान। और आज युस बाब परुन सह वमिन असबाबि नजाति मिनल फितन। और नजात किम असबाब फितनो निशन युस नजात सह अतसब्बुतु मिनल अखबार कि इंसानस गछ आसुन तसब्बुत खबरन अंदर। यानी तसब्बुत माने कि यह गछ गोड़ ऑथेंटिकेशन अम्स मज कि यह आसि गोड़ पूर वुछान यह खबर छा सही किन यह गलत, अत मज छा ऑथेंटिकेशन किन ना। यह छु अख बचनुक जरिए फितनन हंदिस दौरस अंदर। और युस यह उलमा बयान करान तिम बयान कर तसब्बुत छु खबरन अंदर यह सा छु कबल तस्दीक़हा। यानी युस यह ऑथेंटिकेशन छे खबर हज यह गसान तम कि तस्दीक ब्रोट। इंसान गछ न फितनन हंदिस दौरस अंदर गोड़ तस्दीक करुन कह पत कर छांट छपड़, बल्कि गोड़ गछ यह तहकीक करुन और तम पत गछ तथ खबर तस्दीक करुन। और यथ फितनन हंदिस दौरस अंदर जहनस अंदर थाउन कि भरोस करो मेन अहम गोड़ तमिस पेठन यम सुंद इल्मुक मेयार पाय आस, यम सच इल्मिच लेवल पाय आस, यम सुंद अकीद पाय आस, यम सुंद मनहज पाय आस। येल सु कां कथ वने अस हेको तथ पेठन भरोस करित। और युत वुछो अस कि अम पत कह तिम इंसान यम आसान या इथे पट खबर वुछान कुन जाय, अत पेठ गोड़े यकीन करुन यह छु अकिस इंसान सिंध हलाकत बर्बादी हुंद नतीज नेरान। सो यी बुथि इंशाअल्लाह कि इंसान गछ न गोड़े तस्दीक करुन कुन खबर कहीं, बल्कि आज फितनन हंदिस दौरस अंदर यम फितन युस उरूजस पेठ छु यमन मामलातन अंदर इंसान गछ मोमिन गछ हर कुन खबर शक के नजर वुछुन, हर कंस इंसान शक के नजर वुछुन येल सु कां चीज कां तिस खबर हेथ यी योस अहम तरीन खबर आस। और अमिच दलील योस सो छु मुसन्निफ बयान करान गोड़े सूरह हुजुरात आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु। ए ईमान वालो येल ते तोह निश कां फासिकी खबर हेत तुय एसिव करान तमिच वजाहत, तुय एसिव तमिच छानबीन करान, तुय एसिव तमिच तहकीक करान अन तुसीबहुम कौमम बिजहाला कि तुय वातनयु मुसीबत कुन कौमस पन्नि जहालत की वजह सतन फतुस्बिहु अला मा फअलतुम नादिमीन। और येल तुय बनिव पत पन्नि अथ काम पेठन नादिम। यानी इंसानस वज खबर बुछुस जल्दी प्रोपगेट करान, मे निश वज कां खबर बुछुस जल्दी स्टेटस खालान, मे निश वज कां खबर बुछुस जल्दी बाकियन सनान वनित। और पगह येल तरन फिक्र कि म्यानि अमि खबर वातनावन सतन वोत अवामस नुकसान और यह तमिक वजह उस यह खबर न पोज कहीं। और अमकिस बहकावस मज या अमकिस पोज मानस मज गई कह कौम या कह अफराद तिम हसा गई गुमराह, तिम ते गई गलती हिंद शिकार। तम पत इंसान गसान नादिम, सह वन मे क्या कर यह काम। और ये नजर त्रो आज कि अक्सरियत लुकन हज फासिक। फासिक कमिस वन फासिक गो युस न आसन इतात करान मुकम्मल अवामिरुल्लाहन पेठन या सह आसन बचान तिमो कामों निशन यमो कामों निश मनह कोर शरीयतन अल्लाह ताला और अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह फासिकस डेफिनिशन।
اکھ بیاکھ ڈیفنیشن چھےٚ کہِ یہِ آسہِ کران ارتقابُل کبائر یہِ آسہِ کران کُنہِ کبیٖرہ گۄنہُک ارتقاب یا ودوامُ علی الصغائر یا تہِ آسہِ لۄکٹٮ۪ن گۄنہن پٮ۪ٹھ کنٹِنیوٗٹی اختیار کران. ییٚلہِ أسۍ یِمن ڈیفنیشن پٮ۪ٹھ پنُن پان تراوو اَسہِ چھِ الف پٮ۪ٹھٕ یس تام سٲری کیٛاہ باسان اَسہِ چھِ سٲری فاسق الا من رحم ربی سِواے ییٚمِس اللہ تعالیٰ بچاے. یِتھے پٲٹھۍ چھُ اللہ تعالیٰ بیان کران سورہ نِساءَس اندر 94th آیت چھےٚ یا ایُہا الذیٖنَ آمنو اے ایٖمان والو اِذا ضربتم فی سبیل اللہ ییٚلہِ تُہۍ نیٖرِو اللہ تعالیٰ سٕنٛزِ وتہِ منٛز جہاد کرنہٕ خٲطرٕ فتبینو پس تُہۍ ٲسِو گۄڈٕ واضح کران گۄڈٕ ٲسِو تحقیٖق کران تِمن مُتعلق یوٚت تُہۍ گٔژھِو ییٚمہِ علاقہٕ کِنۍ تُہۍ پٔکِو یِم سٲری چیٖز چھِ اتھ منٛز یِوان. تُہۍ ٲسِو گۄڈٕ تحقیٖق کران ولا تقولو اور تُہۍ مہ ٲسِو ونان لمن القا الیکم السلامہ کہِ اگر تۄہہِ کانٛہہ سلام کرِ لستا مومنا ژٕ چھُکھ نہٕ مومن کہیٖنۍ نہٕ تبتغوٗنہ عرض الحیات دُنیا. تُہۍ وٕچھِو اللہ تعالیٰ کِتھ الفاظ چھُ بیان کران صحابن مُتعلق خاص کر یہِ چھِ صحابن خٲطرٕ آیت نٲزِل اور امیُک شان نزوٗل تہِ ونہٕ بہٕ کہِ تُہۍ چھِو یژھان دُنیا یعنی مالِ غنیٖمت فعند اللہ مغانم کثیرہ اللہ تعالیٰ ہس نِش چھِ واریاہ زیادٕ مغانم کذالِکَ کنتم من قبلُ یِتھۍ یِم چھِ یِمن تُہۍ ونان چھِو تۄہہِ کٔرٕوٕ بٔلۍ اَسہِ سلام یِتھی ٲسوٕ تُہۍ تہِ گۄڈٕ. کتھ چھا سمجھ یِوان یہِ چھُ بعض اوقات گژھان انسانس یہِ چھُ آسان گۄڈٕ گُمرٲہی اندر امہِ پتہٕ چھُ أمِس ہدایت گژھان امہِ پتہٕ ییٚلہِ أمِس ہدایت گژھان چھُ پتہٕ ییٚلہِ یہِ کتھ واتنایہِ نا باقین تانۍ اگر أمِس پنُن اگر یہِ حقیٖقی عقل منٛد دانش منٛد آسہِ أمِس یہِ واتناوِ ہر کٲنٛسہِ تانۍ کتھ نرمی سان یہِ ونہِ یتھ منٛز بہٕ اوسُس بہٕ کڑہکھ تمہِ منٛز باقٕے سٲری نٮ۪بر. مگر اکثر چھُ الٹہٕ معاملہٕ گژھان کہِ ییٚلہِ کانٛہہ انسان گُمرٲہی منٛز نٮ۪بر نیران چھُ یا یہِ چھُ پتہٕ باقین سارنٕے لگاوان تہمتہٕ یِمن غلط ونان یِمن پٮ۪ٹھ تنقیٖد کران أمِس چھُ پنُن پان گژھان مٔشِد بہٕ کتہِ اوسُس بہٕ تہِ اوسُس أتھۍ منٛز اگر نے اللہ تعالیٰ مےٚ پٮ۪ٹھ رحم کرِ ہا مِنت کرِ ہا بہٕ تہِ آسہٕ ہا نہٕ اتھ ہدایتس پٮ۪ٹھ کہیٖنۍ. اللہ تعالیٰ چھُ یی بیان کران دپان چھُ کہِ کذالِکَ کنتم من قبلُ اِتھے پٲٹھۍ ٲسوٕ تُہۍ تہِ گۄڈٕ فمن اللہ علیکم پس اللہ تعالیٰ ہن کٔر مِنت تۄہہِ پٮ۪ٹھ یعنی تُہۍ أنِو دیٖنہِ اسلامس کُن فتبینو پس تحقیٖق ٲسِو کران ان اللہ کانہ بما تعملون خبیرہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالیٰ چھُ ہر کُنہِ تمہِ چیٖزٕ نِش خبردار یہِ کینٛہہ سا تُہۍ عمل کران چھِو. اور ترمذی اور مسند احمدس اندر چھُ رِوایت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صٲب چھُ بیان کران مرہ رجُلٌ من بنی سُلیم کہِ بنو سُلیمٕکۍ نفر یہِ گُزریو علی نفرِن أکِس نفرس پٮ۪ٹھ من اصحابِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی سُہ گُزریو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہُنٛد صحابو کہِ ومعہُ غنمُن اور أمِس اوس مالہِ أمۍ حظ یہِ جب سۭتۍ فسلم علیہم أمۍ شخصن کٔر صحابن سلام السلام علیکم قالو صحابو ووٚن ما سلم علیکم الا لیتعوذ منکم ژےٚ کٔرٕتھ نہٕ اَسہِ سلام کِہینۍ مگر صرف امہِ موٗجوٗب کہِ ژٕ بچکھ اَسہِ نِش ژٕ بچاوکھ پان تہِ ژٕ بچاوکھ پنُن مال تہِ کٔمِس نِش اَسہِ نِش فقامو فقتلو تِم ؤتھۍ تِمو ژھُن یہِ قتل کٔرِتھ واخذو غنمہُ اور تِمو نیوٗ أمۍ سُنٛد مالِ غنیٖمت فاتو بِہا رسول اللہ امہِ پتہٕ آیہِ یہِ مالِ غنیٖمت ہٮ۪تھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس نِش اور تتھ پٮ۪ٹھ گٔے یہِ آیت نٲزِل یۄس آیت مےٚ اوٚتتھ تام گۄڈے کوٹ کٔر. انسان لگایہِ گۄڈے گُمان ہے نہ یہِ حظ چھُ یِتھ پٲٹھۍ یہِ چھُ گۄڈے حُکُم لگاوان پننہِ جایہِ بدگُمٲنی کران أمِس نِش یہِ ظٲہِر گژھان چھُ أمِس چھُ ظٲہِرس پٮ۪ٹھ گُمان کرُن. أمی چھُ علما بیان کران دپان ول فِتنو دپان یُس ہسا فِتن چھُ انما تظہرو یہِ چھُ پھٔہلان فِتنہٕ چھُ پھٔہلان بالاشاعات یوٗتاہ یہِ شایع یی کرنہٕ یوٗتاہ یہِ پھٔہلاونہٕ یی فِتنہٕ پھٔہلہِ تمی یا کانٛہہ تہِ چیٖز چھُ پھٔہلان تیٚلہِ ییٚلہِ سُہ اِشاعت یی تمِچ کرنہٕ یُتھُے سُہ پھٔہلاونہٕ یی چاہے سُہ دیٖن ٲسِنۍ چاہے سُہ خٲر ٲسِنۍ یا چاہے شر ٲسِنۍ. اور شرس چھُ آز فِتنن ہٕنٛدِس دورس انٛدر وٕنکیٚن کہِ آز چھُ شر پھٔہلان جلدی اور خٲر چھُ پھٔہلان واریاہ کم اور یہِ چھُ اتھ معاملہٕ یہِ چھِ انسان سٕنٛز فطرتٕے وٕچھان چھِ أسۍ کہِ اکثر چھُ انسان اٹریکٹ گژھان زیادٕ گۄنہس کُن جلدی نیٖکی بنسبت ٹھیٖک چھا آز چھِ نیٖکی پیٚوان أمِس ٹھوٗسٕنۍ سمجھاوٕنۍ بار بار گۄناہ چھُ یہِ پانے ہیٚچھان ہے نا گۄنہٕکۍ مواقع چھِ تِم فِتنن تھٲمٕتۍ أنٛدۍ أنٛدۍ أسۍ کٔرِتھ کہِ أمِس چھُنہٕ گۄناہ پیٚوان ژھانڈُن یِتھُے یہِ موبایل رَٹہِ اَتھس کٮ۪تھ أمِس چھُنہٕ گۄناہ پیٚوان أمِس چھُنہٕ حرام کٲم پیٚوان ژھانڈٕنۍ کِہینۍ أمِس چھُ پانے حرام کٲم یِوان برونٛٹھ کَنہِ اور یہِ چھُ جلدی مٲیِل تہِ گژھان
ठीक है मज आसान टाइटल योत कह चीज लिखित यह दपान ना बह वुच क्या और पकान यह पकान ब्रोट अत अगर कंस दाई सुंद कंस मुदर्रिस सुंद कंस वायु सुंद वाज आसि यह खाली जल्दी होर अत कुन गछ नजर ते पेन कहीं मगर बाकी वुचो बहरहाल युस फितन यह फैलान कम सतन यूता यह फैलावने यी वल बवातील और बवातील बवातील बातिलुक जमा यानी यूता बातिल यी ज्यादा बातिल तरीक़ों अंदर अमी सह फितन फैलान अमी यानी वनकन युस फितनन हुंद दौर वनकस यम जवान या यम वनो कि यम वनान अस हसा दीनदार यमन पे बे इंतहा जिम्मेदारी यह कशर पे कहावत वनान दपान यीत चंग आसान तूता क्या तूत गाश यूत चंग कम गसन तीत क्या तीच गि अनगट यह सिंपल कत यीत हक वन वल ज्यादा आसान तूत फैल हक ज्यादा बातिल गि कम और रब सुंद वाद कि यथ कुरान बयान कोर कुल जा अल हक्कु वज़हक अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका हक आव बातिल खत्म गछुन बातिल आमत खत्म गसन खतर मगर गोड़ क्या गछ आसन हक गछ ना आसन पत गसन हक फैलावन वल आसन पत गसन हक फैलावन वल आसन तिम यम पनुन सोरे कुर्बान यसन करुन अत हकस पेठ इथे पट हक फैलान इथे पट अस तान दीन वोतमुत इथे पट उम्मत मुस्लिमन राज कोर्मुत पूरे दुनिया पे खिलाफत इस्लामिया कायम गमज दुनिया पे इथे पे अगर तिम सारी गरस मज बेहन तेल मामल बदल दपा वन तन तशिरु बिल काल वल कील और बे कित पे शर फैलान फितन फैलान काला व कीला इथे पे कत करान दपान हज कशर पे अत वन यह बड़ बेमार अशर यथ वन क्या दपान ठीक फलान जाय गो इत पे ऐ कम वो यह दपान हज अत कोर मना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फितन फैलान बिल काला वल कीला कम सतन कत इथे पे कत करने सतन और तथ सत क्या मखिफत अकलिन फी नकलतिहा युस यह ज्यादा काला व कीला करन वोल आसान कत और वातनावान अमिस अकल मज कमी आसान यह बेकल आसान ठीक चाहे अमिस इस्तिलाहत पाय आसान ना मगर यमिस मज न तदब्बुर यमिस मज न बुरुदबारी यमिस मज न बारीक बीनी तमिस अकल हज कमी दपान व रिक्कत दीन और अम सुंद दीन तह ज्यादा मजबूत आसान यह यह हल्का फुल्का युस पेंत सतन रिकिन गस अमिस और यह सान कत वातनवित और पे फितनुक बाइस बनान अवामस खतर दपान अम सुंद दीन मजबूत आसान तमनअहुम मिन इम्तिसाल अम्रिल्लाहि तआला दपान यह वजह यमन रुकावान अल्लाह ताला सनिस हुक्मस पे अमल करनस कुस हुकुम बितसब्बुति व तरकुल इस्तेजाल कि अमिस आमुत वन ऐ तहकीक करन ऐ जल्दबाजी काम हेन कहीं अमिस बयान करान दपान युस हसा वुचान यमिस इंसानस मज यम सिफत ना आसान यम चीज अमिस मज तअस्सुब पन्ने राय हुंद तअस्सुब आसान युथ यह पन्ने मसलक पन्ने जहन मुताबिक पन्ने फिक्र मुताबिक कह कत वुचान यह खट कर सान यह ब्रोट वात चाहे यह हक आस्या या ना चाहे यह बराबर मनहज इस्लाम सत्या ताल्लुक थवान ना यह जल्दी वातनावान यह ब्रोट चाहे यह कुन मसलकस सत्य चाहे यह कुन फिक्र सत्य चाहे यह कुन दायस सत्य ताल्लुक थवान यह मसल दायुक तह बाज़ अवकात बह इंसान कंस इंसान सुंद कंस वाइज कह मुदर्रिस कह दायी मे मेनिस दिमागस दिलो दिमागस मज अम सुंद असर ज्यादा बस अम सुंद बोजान ज्यादा और इंसान फिक्री तरह यह तकलीद शख्सियुक मुर्तकिब गोमुत अम पे यस यह कत इंसान वन ना बहुत दपान ना यह सोरे बह तुल तो बहुत यह कत वातनावान ब्रोट ती बयान उलमा करान दपा यम कि यमन एजाबुन नफ्स यमन पन्निस नफ्सस मज उजुब युथ यह कत बोजान तअस्सुब आसान राय सतन यह कत वातनावान ब्रोट और अमिस सह उजुब करन पन्निस नफ्सस मज और अम पे उलमा यह बयान करान दपान यह हसा वजह आसान कि यमन मज ना सह किबर एरोगेंस आसान व अदमुल मुराआत नास और यम पत लुकन हिंदन मुराआत लुकन हिंदन मामलातन हुंद थवान पासो लिहाज कहें कि अम क्या नतीज नेर पगह
और यम हसा छ आसान दपान यमै हसा छ तिम जाहिल लूक यिहंदी वजह सतन अवामन नासस मज अक्सरो बेशतर फितनत फसाद बर्पा गसान छ। अमिच उलमा बयान कर मुसन्निफन बयान कर दपान फ़इन्न मिन अअज़मी दपान सारे खुद अजीम तरीन चीज़ युस मा तुदफ़अ बिहिल फितन यम जरिए फितनस यी दिफा कर सह गो अत्तसब्बुतु वत्तबय्युनु फिल अखबार सह गो कि इंसान कर मुकम्मल तहकीक खबरन अंदर और अम पत बयान कर ला सियमा यानी खास कर स्पेशली इज़ा कानल खबरु मुतअल्लिकन बिउमूमिल उम्मा ये विज खबर हुंद ताल्लुक आसि उमूमुल उम्मतस सतन यानी ये खबर या वातन मुकम्मल उम्मतस फ़ायदे यह पूरे दुनियास कह मिसाल वनो कशीर हिंस कत यह खबर वातन हंदन लुकन फ़ायदे या वातन नुकसान बिल मजमू यह कत बिला तहकीक ब्रोट वातन यह बड़ खतरनाक कत समझ यानी नमो छोट मिसाल सह तर पे पाने फिक्र मिसाल के तौर पर वनकस ओत्र गई अफवाह शामस इथे पे शामस गई अफवाह दोक उमर हेर हसा सह नचान ना उमर हेर पंचायतस नश क्या नचान अत सह नचान अगर वह इंसान यह मामूली कत अम सर फिक्र कि दीन ची कथ हज अहमियत कच वालेकुम सलाम और मे पई युथु मे बूज मे जल्दी कर लूख पानस कुन डाइवर्ट बह क्या तुलान मे तुल तो मे थो सन स्टेटस थवित उमर हेर क्या नचान सह वह यी ते लूख यम यथ इलाकस मज वुछन तुम करियो अंदाज कि तिमन कचा परेशानी हुंद सामने पे कर कत्या इंसान कत्या इंसान आसान तम दो फजर रोज गमित ये मे बूज बुत गोस तम दो फजर रोज बह द्रासी मस्जिद पे मे तमिस सुबह प्रुछ नफरस दोपस है इत पे मामल दोपन है अतकन लुकन पे मे भरोस कम पहन खोल तमी पे वन क्या यमो यह खोलमुत तक लुकन पे मे भरोस कम तिम भरोसस लायक यह मामल वह करियो तुम दीनुक मामल दीनिक मामल ये उम्मतुक मामला अत पे अम सुंद दीनुक मामल अत पे अम सुंद गुनहगार गसनुक मामल यह फितनस मज पेनुक मामल और ज़्यादा खुद ज़्यादा यह पे कत्लुगारुक मामल युथ मामल ते गत इंसान हे तसब्बुतस कम कहीं यह जहालत निशानी दपा खास कर यह ताल्लुक थवान कत सतन बिउमूमिल उम्मा उमूम उम्मतस ताल्लुक थवान औ बिरअस मिन रुऊसिहा या इथे पे उम्मत के सरदारों मज सरदारस ताल्लुक थवान यानी हेडो मज अमिच मिसाल मिसाल मे मज गलती मे मज खामी यह खामी वुच तह मज ठीक है युस जाहिल ना युस जाहिल सह तुल सह वन बेस तसबे इत पे करान तसबे इत पे करान और यह याद थवन यह बिल्कुल चाहे सो खर चाहे शरस मुतलिक बल्कि शरस मुतलिक ज्यादा यह पे कहावत वन कि बान हतस दिमो ठांड मगर स हतस चुन हेकान इंसान ठांड दित कत समझ पत वन है ना अमिस मज गलती अमिस मज मा गई गलती आसन कहें यह बे इंतहा जाहिल इंसान सज निशानी मुकम्मल यी न कह मुकम्मल उस मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मे मज वुच तम कह गलती मगर यह कत वन बेस या बह वुच कंस मज गलती पे वन है सो मे ब्रोट कन मे कंस गलती वुचम पे गसान पे कर मे ब्रोट कन तम कह तारीफ यम चीज माशरस अंदर गसान कह कर यह कुत नेक कुत परहेजगार यह मे बर्दाश्त गसान यह गि मे बर्दाश्त मे ब्रोट कन वन कह नेक मे ब्रोट नेर कह यह आसान इखलास कमी बस बिहित कंस दोस्त बहुत वुचान वीडियो और अम पे खोत कंस आलिम सुंद कंस दाई सुंद आव अत लेक्चर वुच बोजान दोपस है वुच यह किस कस तला थवन बह वन अम सुंद मामल कत समझ बह वन अमिस मज यम गलती यह यी करान यूता हुमिस मज खर यह खर वात लुकन तान हुमिस इनफरादी मामल गो कि सह मामल यम लुकन नुकसान वात यह शिरक फहलावान यह बिदत फहलावान यह गुमराही फहलावान या अमिस मज सो तुथ कह नुकुस यम अवामन नासी नुकसान वात ब्या गो अमिस इनफरादी कह नुक्स अमिस पन्निस जातस सत कह नुकुस यह पान कह गलती करान यह पान मिसाल यह फिल्म वुचान यह रिकॉर्ड बोजान यह कंस नफरन वुचमुत मगर यह
أمِس چھَنہٕ یہِ بیٚیہِ کٲنٛسہِ پاے باقین تام چھُ یہِ قرآن تہٕ سُنت واتناوان. یہِ ما چھِ بیٚیہِ کٲنٛسہِ پاے, یہِ چھِ کٲنٛسہِ أکِس خاص نفرس پاے. مےٚ کیٛاہ مجبوٗری چھےٚ کہِ اگر کانٛہہ اِنسان أمۍ سٕنٛز کتھ بوٗزِتھ دیٖنس کُن راغِب گژھان چھُ, ہُمِس منٛز چھُ کانٛہہ گۄناہ چاہے صغیٖرا چاہے کبیٖرا, مےٚ کیازِ چھُ سُہ باقین تام واتناوُن. یا مےٚ سُہ افشا کوٚر أمۍ سُنٛد راز, ہُہ کیاہ چھُ وَنان ہے پٔزۍ پٲٹھۍ ہے ژھُن سُہ بلاے تیٚلہِ. پگہہ ییٚلہِ تٔمۍ چھُنہ آسان باقین تام کتھ وٲژمٕژ, سُہ چھُ پتہٕ تِمن ونان ہے نہ ہُمۍ سُنٛد بوٗزِو, ہے کیٛاہ حظ ژےٚ اوسُکھ ونان تٔمۍ سُنٛد ٲسۍ زِ بوزان, ہے نہ تٔمِس منٛز حظ چھےٚ یہِ غلطی. وۄنۍ آوا خٲر کِنہٕ وۄنۍ گوٚو شر زیادٕ, وۄنۍ گوٚو شر. دپان ؤلی یعلم, دپان بس تُہۍ زٲنِو ان مجرد ثقة فی الناقل لا تخفی بمفردها, دپان یہِ چھُ ذہنس انٛدر تھاوُن کہِ اگر کٲنٛسہِ تہِ ثقہ انسان آسہِ, پٔزیور انسان آسہِ, دپان یہِ آسہِ نقل کران وول کانٛہہ کتھ, دپان أمۍ سٕنٛدِس ذاتس سۭتۍ چھُنہٕ یہِ کٲفی کہِ یہِ چھُ یہِ صرف پننہِ ذاتی طور برونٛٹھ پکناوان, دپان نہ بٔلکہِ أمِس چھُ یہِ چھُ ذہنس انٛدر تھاوُن کہِ یِم ہسا نفوٗس چھِ, یِم انسان چھِ, یِم تہِ چھِ بعض اوقات غفلتس انٛدر نفسٲنی خواہشاتن, شہوتن اور شیطان سٕنٛدِ وسوسٕکۍ شِکار گژھان. یہِ ہیٚکہِ گٔژھِتھ. کانٛہہ انسان چھُ حق پرست, یہِ چھُ حقٕے ونان, یہِ چھُ ثقہ نفر, مگر بعض اوقات کرِ أمِس شیطان یِتھ پٲٹھۍ اٹیک کہِ یہِ تہِ گژھِ, بعض اوقات ہیٚکہِ أمِس تہِ غلطی گٔژھِتھ. یہِ چھُنہٕ گیرنٹیڈ نیُن کہِ میون دایی, میون عالم, میون اُستاد یہِ تہِ یہِ کتھ وَنہِ سۄ چھےٚ برحق ہمیشہٕ, بلکہِ انسان گژھِ تثبُتس کٲم ہیوٚن, یہِ گژھِ تحقیٖقس کٲم ہیوٚن. ییٚمہِ وِزِ اورٕ کانٛہہ انسان ونان چھُ سیوٚد قرآن واضح, اتھ پٮ۪ٹھ ونہِ حدیٖث دٔلیٖل ونہِ, تتھ منٛز چھنہٕ انسانس تحقیٖقٕچ ضروٗرت ییٚلہِ یہِ وضاحت سان, ییٚلہِ یہِ صرف قرآن تہٕ حدیٖث وَنہِ. یا یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ کٲنٛسہِ اِنسان سُنٛد, مےٚ ووٚن نہ کٲنٛسہِ اِنسان سُنٛد منہج چھِ پاے آسان, مثال أسۍ وٕچھو عُلماہن ہُنٛد, کینٛہہ عُلما چھِ یِہُنٛد منہج اَسہِ پاے آسہِ, یِہٕنٛز کتھ بوزٕنۍ, یہِ چھُ انسان بوزان پران, یا امیُک یقیٖن چھُ انسانس آسان, مگر تمہِ پتہٕ تہِ چھُ انسانس کانٛہہ کتھ یۄس أمۍ گۄڈنِچ لٹہِ بوٗز, أمِس چھُ ضروٗری تتھ کیٛاہ کرٕنۍ, أمِس چھُ ضروٗری تتھ تحقیٖق کرٕنۍ. اور بیٚیہِ چھُ عُلما یہِ تہِ بیان کران, دپان یہِ تہِ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ کہِ کانٛہہ انسان چھُ ثقہ, یعنی یہِ چھُنہٕ اپزیور کینٛہہ, اللہ تعالیٰ بچٲوِ, یہِ چھُنہٕ اپزیور کِہینۍ نہٕ, اور یۄس یہِ خبر ہیٚتھ آو یہِ تہِ چھےٚ پوٚز, یا مےٚ نِش چھےٚ کانٛہہ خبر یہِ چھےٚ پوٚز, مےٚ چھِ پاے یہِ چھِ پوٚز, مگر امیُک مطلب گوٚو نہٕ یتھ ونان چھِ لیس کُلُّ ما یعلم یُقال, یعنی ہر کانٛہہ کتھ یہِ ژٕ زانان چھُکھ یہِ چھنہٕ ضروٗری یہِ چھِ بیٚیِس تام واتناوٕنۍ, خاص کر فتنن ہٕنٛدِس دورس انٛدر. کتھ آیا سمجھ, یعنی یہِ چھنہٕ ضروٗری کینٛہہ کہِ یۄس تہِ مےٚ کتھ لٔج پاے یہِ چھِ مےٚ ضروٗری باقین تام واتناوٕنۍ. اتھ تہِ چھُ اسلامس منٛز آمُت اکھ ضوابط کینٛہہ دِنہٕ کہِ انسان وٕچھِ کہِ بٕتھِ کَنۍ کُس نفر چھُ, یا یۄس بہٕ کتھ کرٕ امیُک نتیٖجہٕ کیٛاہ نیرِ. دپان امی ہسا چھُ یُس آمُت چھُ بیان کرنہٕ, یعنی یُس کٲنٛسہِ انسان سٕنٛز ستر پوشی کرنہٕ کِہینۍ نہٕ, اگر تٔمِس کانٛہہ ٲب چھُ یہِ تُلہِ اتھ پردٕ تھوٚد, یہِ چھنہٕ آمٕژ اصلاح ماننہٕ شریعتس انٛدر, بلکہِ اصلاح کتھ بہتری کتھ آیہِ بیان, ستر کرنس کِنہٕ ستر تھوٚد تُلنس, ستر کرنس, ٹھیٖک چھا. اکھ انسان اگرے کران چھُ ستر پوشی کٲنٛسہِ, أمِس کرِ ستر کُس, اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اگر أمِس منٛز غلطی آسہِ, اگر أمِس منٛز ٲب آسہِ. أمی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو تہِ چھُنہ سُہ آمُت کہِ میانٮ۪ن صحابن مُتعلق ٲسۍ زیو نہٕ مےٚ کتھ ونان, اگر یِمن منٛز کینٛہہ آسہِ تہِ غلطی مےٚ نِش مےٚ ٲسۍ زیو نہٕ یِہٕنٛز کانٛہہ غلطی ونان کِہینۍ, یُتھ کہِ انسان اللہ تعالیٰ بچٲوِن, انسان کیٛاہ گژھِ, انسان گژھِ بد زوٚن, یہِ ٲسۍ زیو نہٕ مےٚ ونان, کیٛازِ خٲمی چھِ ہر کٲنٛسہِ منٛز, غلطی ہیٚکہِ ہر کٲنٛسہِ گٔژھِتھ, غلطی ہیٚکہِ گٔژھِتھ. یُس پٔزۍ پٲٹھۍ ناصح چھُنہ آسان, ناصح یعنی ناصح کٔمِس چھِ أسۍ وَنان, یِتھ کٔنۍ أسۍ پوٚر الدیٖنُ النصیحہ, خیر خواہ یعنی خیر خواہ ییٚمِس أسۍ وَنو, مُسلمان چھُ ناصحٕے آسان, مُسلمان چھُ کٲفرس خٲطرٕ تہِ ناصح, ٹھیٖک چھا, مُسلمان چھُ کٲفرس خٲطرٕ تہِ ناصح, خیر خواہی کمہِ مُطٲبِق, سُہ چھُ یژھان کہِ یہِ گژھِ کُفرٕکۍ غلازت منٛز نیرُن, اور یہِ کوٚت گژھِ واتُن, یہِ گوٚژھ اسلامس منٛز واتُن, ٹھیٖک چھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمن ٲس فِکر آسان کہِ ہر کانٛہہ انسان گوٚژھ, ہر کانٛہہ اُمتی میون گوٚژھ جہنم کہِ نارٕ نِش بچُن, اور سُہ کوٚت گوٚژھ گژھُن, سُہ گوٚژھ جنتس گژھُن. ناصح چھُ آسان یُتھُے, تمہِ پتہٕ یُتھُے مارکا آرٲیی ہُنٛد معاملہٕ آسان چھُ, تتٮ۪تھ چھےٚ پاے, تتٮ۪تھ چھُ یتھ أسۍ ونان چھِ الولا والبرا یا حسد تہٕ بُغُض, سُہ کرِ فٲصلہٕ کُس, تِم فٲصلہٕ کتھ پٮ۪ٹھ گژھن, تِم گژھن ایٖمانس پٮ۪ٹھ, تِم گژھن توحیٖدس پٮ۪ٹھ.
मगर बिज़ात येले अस वुछो असल कि युस दाई आसान छु मोमिन आसान छु यह नासे आसान यमिस गलत वुछान छु यह अम सुन नासियत आसान और नासियस मज यह क्वालिटी गस अकिस नासियस मज आसन यह गस आसन अमर बिल मारूफ ते आसान कुरान और नही अनिल मुनकर ते आसन करान और अमिस मज गस आसन अत सत सत युथु यह अमर बिल मारूफ तो नही अनिल मुनकर करे अमिस गस अत मज शफकत आसन अम सनि खतर यमिस यह वनान छु अम सद खतर गई शफकत दिलस अंदर आसन ना यह गोस बदलुन यह मामल गस ना आसन ए मे वोल पनुन बलाई नुस वन जहनमस गस्तन या कोत गस्तन यह छना नासे इंसान सज निशानी यह हेचन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू जहलस खतर ते दुआ करान तम करान तमाम यम तिहंद खतर दुआ करान अम पत अल्लाह ताला यूता बयान करान कि अल्लाह ताला कर अर्श मजीद पे आयत नाजिल फला अल्लाह का बाखिउन नफ्सका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर पन पन हलाक कि यम छिन ईमान अनान कहीं यानी अमे आयत तल तरह फिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कूत्या फिक्रमंद कि अबू तालिबस शानदस पे वन पर तो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह सो फिक्र ना यह गस ना आसन कह मे वोल नख बस अम पे वन बह अहन अम्स वोन मज कर बलाय ये अल्फाज करान लूख इस्तेमाल सुनस बलाय ना बल्कि अमिस मज क्या गस अमिस गस शफकत अमिस नासहस कि ना यह गोस फेरुन यह गस करुन पन्ने तरीका हर कह तरीका इस्तेमाल चाहे शफकतुक चाहे नरमी हुंद चाहे तालिफ कल्बुक कि यह इंसान कोत गछुन यह गछुन दीनस कुन अमिस गछ हुजुन आसुन यित पट हुजुन ओस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि लुक गछ कोकुन तम गछ दीनस कुन अमिस अबू दाऊदस तिरमिजी और मुस्नद अहमदस अंदर हदीस अबू बरजा असलमी बयान करान कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो या माशरा मन आमन बिलिसानिही वलम यदखुलिल ईमान क़ल्बह ए तिमो लुको यमो ईमान ओन जेव सतन मगर ईमान गो वन दिलस अंदर दाखिल कहीं ला तक़ताबुल मुस्लिमीना मुसलमानन हिज ग़ीबत अजव करान कहीं वला तत्तबिउ औरातिहिम और तिहंदन अबन अजव या तिहंदन औरात छुपित यह मामला आसन तिमन अजव पत लगान और यह सिफत कहज कर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान कहज कर बयान यम दीनस मज नव नव आय या यमो छुना आमुत वाज़िह मन आमन बिलिसानिही वलम यदखुल ईमानु क़ल्बह यम सुंदिस दिलस मज वन ईमान करार कोर सिबात कोर न ईमान इख्तियार वन दिलस अंदर कहीं यानी यह फितरत अक्सर आसान तमस इंसानस मज यमिस मज यह इंसानस ना यह फितरत अमिस मज जान कि अमिस मज ईमान दिलस अंदर पख्त और अम पत क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन फ़इन्नहु मन इत्तबअ औरातिहिम यमिस युस वन कंस हिंदन अबन पत लगे छुपित मामलातन पत लगे यम सिर्री मामलात आसान यम लगन पत यत्तबि इल्लाहु औरतहु अल्लाह ताला लगे अम सिंदन अबन छुपित मामलातन पत अल्लाह ताला बचयन अम निश यानी मिसाल के तौर पर बहुत तह मज कंस इंसानस जासूसी तजस्सुस करान यह क्या करान मिसाल पत वुच बह ना अम सद इनफरादी मामलात किछ अम सदिस मोबाइलस मज क्या वाजी वुचान कि रिकॉर्ड बोजान मोबाइलस मज ना यम चीज लाग बह कंस इंसानस पत करन और ये बह यह करान छुस और मेन गई नियत आसे बह वुच बह कर अमिस इस्लाह इत पे उस्तादस शागिर्दस पे मगर तम पे इत पे उस्तादस इजाजत कि सह कर शागिर्दस युथ मामला अख मोल हे औलादस युथ मामला कर तमिस जिम्मेदारी मगर अख उस्ताद ते शागिर्दस युथ मामला कर यह जहनस अंदर थो बह वुच ना वल बह वुच अम मोबाइल रटान तथ खुलो लाक मे क्या जरूरत बह खुलो यूट्यूब बह वुच अम हिस्ट्री गोड अम क्या कोर्मुत शैतान कर अपरी यह कुरान बयान करान कि शैतान यछानी कि तुहद दिलन मज क्या गछुन तुहद दिलन मज गछ दूर गछुन अगर उस्तादस शक आसि सह कर वन सत इस्लाह सह कर इथे पे इस्लाह मगर सह कर तजस्सुस शागिर्दस पे हाँ मल सुन मामल औलादस पे आसान अलग मलिस जिम्मेदारी अमिस वुचुन कि मोन औलाद मा गलतस कुन गछान यह चीज गछ ना आसन व अगर बह लोगुस तस पत बह क्या हेक अम सुंद वुचित बह क्या हेक अम सुंद वुचित दोहस मज बेहम बह बराबर 24/7 अमिस सत यह इम्पॉसिबल मगर अल्लाह ताला हर टाइम मे सत मे निश तुहद हर कंस हाल छुपित यम तुहद पोशीद हाल मोन हाल तह निश
छुपित मगर अल्लाह तालस निश तह तो मे मज कंस हाल छुपित मा छुपित रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो येले इंसान मज इंसान बह लगे कंस हिंदन आब कड़नस पत ये तम सद छुपित मामल अल्लाह ताला अम सद छुपित मामलन पत लगान दपान वमन यत्तबिल्लाहु औरता और यमिस अल्लाह ताला यथ मामल कर कि सह लगे तम सद आबन पत यफज़हु फी बैतिही सह कर तमिस जलील सह आसि पन्निस गरस अंदर बिहित तमिस आसि न पाई अल्लाह ताला सारी पा ये अल्लाह ताला कंस वो तो इज़्ज़ु मन तशा वो तुज़िल्लु मन तशा अमिश इह्याउ उलूमिद्दीन कम सज किताब छा इह्याउ उलूमिद्दीन कम सज किताब छा मशहूर तरीन किताब इमाम गजाली रहमहुल्लाह साहब ठीक है बयान करान रोविया अन उमर बिन अब्दुल अजीज़ यह सान असलाफन मामल क्या अन्नहु दखल अलैहि रजुलन यमन निश आव अख शख्स और फज़करा लहु अन रजुलिन शैअन और बे शख्सस मज मुतलिक कन कह कत तम इत पे फ़क़ाल लहु उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमहुल्लाह तम अमिस फरमान इन शिअत नज़रना फी अमरिक अगर ज़ यछक बह कर चानि कथ पे गौर फिक्र यानी अत पे करो छान छपड़ वो यह कथ सही कि ना और अम पे फरमान दपान फ़इन कुन काज़िबन अगर ज़ वह अपजोर द्राक फ़अन्त मिन अहल हाज़िहिल आया तेल छुक ये आयत मज लुको मज सो कस आयत इन जाअकुम फासिकुम बिनबाइन तेल छुक फासिक व इन कुन सादिकन अगर वह पजोर आसक ये वोन तुझ पोज फ़अन्त मिन अहल हाज़िहिल आया तम पे छुक यमो आयत ये आयत हिंदो लुको मज हम्मादिम मश्शाइम बिनमीन यम चुगलखोरी आसन करान यम चुगलखोर तम पे छुक यमो मज तम पे छुक अहल खैरो अंदर कहें दपा व इन शीता और अगर वन यसक अफौना अनका तेल कर बह माफ यानी तेल करो माफ नत सजा रटन कित पे चुगली खेवान बेस इंसान सज काल यह शख्स वोत अल अफ़ु या अमीर अल मोमिनीन ए अमीर अल मोमिनीन आ मे करियो माफ ला अऊदु इलैहि अबदा वन कर बह यह गलती जह यह असल हकीकी मनहज अगर नासे आसान अगर मिसाल के तौर पर बह वुछ कंस मज कह गलती तरीक क्या आमुत शरीयतन क्या तरीक बयान कोर्मुत मिसाल ये गीबत जायज़ बह वुछ कंस मज कह गलती वह कर बह तमिस नफरस अप्रोच चूर सिर्री सान यम सुंद अमिस पे इन्फ्लुएंस यम सज यह कथ मानान या अम सुंद उस्ताद या अम सुंद मोल बह गस तम सुंद चूर अमिस वन बह चूर मे वो चैनिस नेचुस मज इत पे मे वो चैनिस शागिर्दस मज इत पे अमिस कर अत नसीहत अमिस कर कुन तरीक अत क्या तदोरुक यह नासे ठीक ब्या गो अस कुन जाय पे दरसगहस मज बिहित हमिस गस वोनस है तल अन युकुन फलाइन तथ बे ये सारे थी मजलिस मज पे वनस है यह वो मे ओतर इत पे करान यह गालिबन इमाम शाफी रहमहुल्लाह सब बयान करान वालेकुम सलाम इमाम शाफी रहमहुल्लाह सब गालिबन बयान करान तम बयान करान कि ये इंसान कह नसीहत कर तमिस चूर हकीकी नासिया यह और ये अमिस बाकियन सारनी मज थी कर अम कोर जलील अम कोर खजल यह नासिया कह सूरह निसा आयत अल्लाह ताला सूरह निसा अंदर बयान करान या वइज़ा जाअहुम अम्रुम मिनल अमनि अविल खौफ ये तह निश कह मामल वातान चाहे अमनुक आसि चाहे खौफुक आसि अज़ाउ बिही यानी तुम सह फैलावान युथी कथ वातान तुम सह फैलावान तुम कुरान कज़ा वजाहत सान यम चीज़ बयान कर वलौ रद्दूहु इला रसूल अगर गोड़ तुम यह चाहे अमनच कथ वात है ना मिसाल के तौर पर कह कथ वच अमनच है कह खैर गो मुसलमान या कह अमनच कह कथ वात मुसलमान इलाकस आस कुन जाए काफिरन हुंद हमल तत गछ कि अमन हसा गो या कह चीज मामल हसा गो यह गसान अमिस वातनावन खबर एस निशन ठीक यह पान जड़ अमिस एस निश वातान मंजबाग यम बी पे वयस तान यम सारी अल्फाबेट ओत ऐलान करान गसान है इत पे गो एंडस कत कमिस निश वातान एंडस एस निश वातान
Allah Ta'ala چھُ بیان کران کہِ یُتھُے تُہۍ کانٛہہ کتھ بوزان چھِو اَضاءُ بِہی تُہۍ چھِو گۄڈے یہِ پھٲلاوان وَلو ردوٗہُ اِلَى الرسوٗل اگر تُہۍ یہِ گۄڈے واتنٲیہِو رسوٗل صلی اللہ علیہ وسلمس نِشن وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ اور یا اُلُو الامر یِم اہلُ تسلُط آسن اُلُو الامر آسن زِٹھۍ آسن مِنہُم تۄہہِ منٛزٕ لَعَلِمَہُ الَّذیٖنَ یَستَنبِطوٗنَہُ مِنہُم یعنی یِم کرہن اتھ استمباد ایکسٹریکٹ تبیٖن تحقیٖق یِم سٲری چیٖز چھِ اتھ منٛز یِوان یِم کرہن اتھ گۄڈٕ تحقیٖق وغیرہ سورُے امہِ پتہٕ گژھِ ہے نہٕ چاہے یہِ شرُک معاملہٕ اللہ تعالیٰ بیان کران امہِ پتہٕ ولولا فضلُ اللہِ علیکُم اگر نے اللہ تعالیٰ سُنٛد فضل آسہِ تۄہہِ پٮ۪ٹھ وَرحمتُہُ اور رحمت لَتَبَعْتُمُ الشَّیطانَ إِلَّا قَلیٖلًا اکثر لُکھ کرہن تیٚلہِ شیطان سٕنٛز پیروی واریاہ کم روزن تِم یِم حقس پٮ۪ٹھ روزن حافظ ابن کثیٖر رحمہ اللہ صٲب چھِ اتھ منٛز اتھ شرحس انٛدر بیان تفسیٖرس انٛدر بیان کران تِم چھِ بیان کران دپان یہِ ہسا چھُ اِنکارُ علی من یُبادِر إِلَى الأموٗر قبلَ تحقُقِہِ دپان یہِ ہسا چھُ تتھ اِنکار تنقیٖر یِوان کرنہٕ کہِ یُس جلد بٲزی آسہِ کران معاملہٕ پھٲلاونس انٛدر تحقُق ورٲے فَیُخبِرُ بِہا وَیُفشیٖہا یہِ آسہِ جلدی واتناوان اور یہِ آسہِ جلدی افشا کران وقد لا یکوٗن لہا صحیح اور بعض اوقات ہیٚکہِ یہِ تہِ معاملہٕ گٔژھِتھ کہِ یۄس یہِ کتھ پھٲلایہِ سۄ آسہِ نہٕ صحیح اور امِچ مثال دِمو صحابن منٛز کیُتھ اوس آسان یہِ باریٖک بیٖنی یتھ أسۍ ونو مُسلِمس انٛدر چھُ حدیٖث اور یہِ چھُ اکھ شانہِ نزوٗلٕے یِوان امی آیتہِ ہُنٛد بیان کرنہٕ مُسلِمس انٛدر چھُ حدیٖث عمر بن الخطاب چھُ بیان کران دپان لما اعتزل النبی اللہِ نساء یعنی ییٚمہِ وِزِ سُہ معاملہٕ گوٚو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کٔر پننٮ۪ن تمام گرٕ واجٮ۪ن نِش دوٗری اختیار دپان یُتھُے ہسا یہِ معاملہٕ گوٚو دپان دخلتُ المسجدہ بہٕ ژاس مسجدِ فإذا الناس ينقطون بالحصى دپان لُکھ ٲسۍ یِمن کنہِ پھلٮ۪ن وغیرہ گِنٛدان ویقوٗلوٗن اور سۭتی ٲسۍ ونان طلق رسول اللہِ نساءہُ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو دیُت پننٮ۪ن سارنٕے گرٕ واجنٮ۪ن طلاق وۄنۍ دخلتُ علیہ بہٕ ژاس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس پٮ۪ٹھ حیٖنہ دخلتُ ییٚمہِ وِزِ بہٕ ژاس وَأَنَا أَرَىٰ فِی وَجْهِهِ الغضب مےٚ وُچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس روے مُبارکس پٮ۪ٹھ شرارت فقُلتُ مےٚ کوٚر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما یشُکُ علیکَ مِن شأنِ النساء یعنی یہِ نہ حظ تۄہہِ پریشٲنی منٛز ترٛایوٕ یہِ تُہنٛدٮ۪ن گرٕ واجٮ۪ن ہُنٛد مسلہٕ اکھ گرٕ واجِنۍ کۄس ٲس کوٗر حفصہ بِنتِ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہُم ٲس نا اکھ ٲس نا کوٗرٕے پننی مان یہِ نہ حظ تۄہہِ پریشٲنی منٛز ترٛایو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ تُہنٛدٮ۪ن یہِ معاملہٕ گرٕ واجنٮ۪ن ہُنٛد فإن كُنتَ طلقتہُنَّ اگر تُہۍ تِمن طلاق دِیِو فإن اللہِ معک اللہ تعالیٰ چھُ تۄہہِ سۭتۍ وملائکتہُ تِہنٛدۍ ملٲیِک وجبریٖل بیٚیہِ جبریٖل ومیٖکایٖل وأنا وأبوٗبکر والمؤمنوٗن معک أسۍ سٲری حظ چھِ تۄہے سۭتۍ عمر بن خطاب چھُ بیان کران دپان وَکَلَّمَ تَکَلَّمتُ وَأَحمدُ اللہِ بِکلام دپان ییٚلہِ تہِ بہٕ کلام اوسُس کران بہٕ اوسُس شُکُر کران اللہ تعالیٰ ہس کہِ بہٕ چھُس یہِ کلام کران اِلا اور بیٚیہِ اوسُس بہٕ دپان رجوتُ ان یکوٗن اللہِ یُصدِقُ قولی کاش کہِ اللہ تعالیٰ گوٚژھ میانہِ امہِ کتھِ ہٕنٛز تصدیٖق کرُن دپان بہٕ اوسُس یی ونان پٮ۪ٹھے گٔے یہِ آیت نٲزِل یِہے مطلب یِہے یِمنٕے میٖنِنٛگٕچ آیت گٔے سورے تحریٖمٕچ پوٗنٛژِم آیت نٲزِل اسا رۄبُہُ اِن طلقکُنَّ اُمید چھِ کہِ اگر تُہنٛدِس رۄبہٕ سٕنٛدِ طرفہٕ اگر تُہۍ یِمن طلاق دِیِو ان یُبدِلہُ ازواجن خیرم چھُنہ یِم آیت اور امہِ پتہٕ چھُ آمُت امہِ برونٛٹھِم یۄس تہِ یِم آیتہٕ چھِ تتٮ۪تھ کیاہ چھُ اللہ تعالیٰ بیان کران کہِ اگر یِم اِظہار کرن یِم تُہنٛزٕ اور تُہۍ دِیِو یِمن طلاق تۄہہِ سۭتۍ کُس چھُ اللہ تعالیٰ ملٲیِک بیٚیہِ موٗمِنیٖن یِم سٲری چھِ تۄہے سۭتۍ عمر بن خطاب چھُ بیان کران بہٕ اوسُس اُمید کران کہِ اللہ تعالیٰ گوٚژھ میانہِ کتھِ ہٕنٛز تصدیٖق کرُن اور آیت گٔے نٲزِل دپان وکانت عایشتُ بِنتُ ابی بکرِن و حفصتُ دپان اکھ عایشہ رضی اللہ تعالیٰ اور بیٚیہِ حفصہ یۄس حفصہ ٲس کوٗرٕے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صٲبٕنۍ دپان یِم ٲسۍ تظاہرانہِ علی سائر النساء یِم ٲسۍ باقین زنٮ۪ن پٮ۪ٹھ یہِ اِظہارُک معاملہٕ کران دپان فقُلتُ یا رسول اللہ اطلقتہُنَّ کیاہ تۄہہِ دِتوٕ حظ یِمن طلاق قال لا یعنی پانے کوٚر نہٕ عمر رضی اللہ تعالیٰ ہُن اعلان گۄڈے گوٚو کتھ بوٗزُکھ امہِ پتہٕ کیاہ کٔرٕکھ گۄڈٕ امہِ پتہٕ کیاہ گٔے گۄڈٕ امہِ پتہٕ گٔے گۄڈٕ تحقیٖق اور ساروی کھۄتہٕ زیادٕ تحقیٖق کتٮ۪تھ گژھِ ییٚمِس مُتعلِق یہِ کتھ آسہِ چھنا ییٚمِس مُتعلِق کتھ آسہِ تُہۍ وٕچھِو آز چھِ فِتنہٕ ہر کُنہِ ناوس مسلک کِس ناوس پٮ۪ٹھ چھِ فِتنہٕ چھُنہ آز وۄتھِ کانٛہہ انسان یورٕ تہِ چھُ جاہِل یورٕ تہِ چھُ جاہِل ٹھیٖک چھا دۄنوے چھِ تِم جاہِل آسان یورٕ چھُ جاہِل اکھ
أمۍ چھُ اوٚنمُت ہِندوٗیزمٕچ رسم، أمۍ چھِ أنمٕژ شِیَن ہِنٛز رسم، أمۍ چھِ أنمٕژ مُشرِقن ہِنٛز رسم، اور أمۍ پتہٕ چھُ یہِ منسوٗب کران پانس سۭتۍ، پنُن پان چھُ منسوٗب کران حنفیتس سۭتۍ. مِثال ٹھیٖک چھا، سُہ نَنہِ بہٕ چھُس نہٕ حظ حنفی. یورٕ تہِ چھُ جاہِل، أمِس چھنہٕ پیی، أمِس چھنہٕ وُنہِ کانٛہہ کِتاب وٕچھمٕژٕے بٕتھِ حنفین ہِنٛز. ییٚلہِ أسۍ مِثال اگر کانٛہہ تہِ اِنسانس کٲنٛسہِ مُتعلِق کُنہِ مسلقس کُنہِ آیڈیالجی مُتعلِق وٕچھُن چھُ، أمِس کیاہ چھُ کرُن؟ أمِس چھِ سۄ کِتاب پرٕنۍ، بیسِک کِتاب تٔمِچ یۄس سۄ تِہنٛز کِتاب آسہِ، چھےٚ پرٕنۍ ضروٗری. ییٚلہِ یہِ سۄ پرِ، اگر کٲنٛسہِ اِسلام پرُن چھُ، أمِس کیاہ چھُ پرُن؟ أمِس چھُ پرُن قرآن تہٕ حدیٖث، أمِس چھِ سیٖرت رسوٗل صلی اللہ علیہ وسلم پرٕنۍ، اَمہِ پتہٕ ترِ أمِس اِسلام فِکرِ. کِنہٕ یہِ بوزِ باقین ہِنٛز کتھٕ، یہِ بوزِ CNN، یہِ چھُ بوزان BBC، یہِ چھُ ارون شوٗری، یا یہِ چھُ باقین ہِنٛز کتھٕ بوزان، تتہِ نیرِ اِسلام؟ تتہِ نیرِ نہٕ اِسلام. یا بیاکھ جٲہِل تہِ چھُ بوزان، یہِ چھُ ژھٕنان ؤنِتھ، یہِ چھُ لگاوان فتوا سٲرٕے حنفیت کیاہ چھےٚ؟ سٲرٕے حنفیت کیاہ چھےٚ؟ غلط. یہِ چھُ یورٕ تہِ جٲہِل، ہورٕ تہِ جٲہِل. یہِ چھےٚ جہالتن، جاہِلن ہِنٛز کٲم. ساروی کھۄتہٕ بہتریٖن تحقیٖق ییٚلہِ گژھان چھِ، اگر بہٕ کٲنٛسہِ نِش وٕچھان چھُس، بہٕ بوزان چھُس کٲنٛسہِ منٛز چھےٚ کانٛہہ غلطی، بہٕ گژھٕ تٔمِس توٚتتھ برونٛٹھ کَنۍ گژھُن. اگر مےٚ استطاعت چھےٚ، چاہے بِل مُشافہہ چاہے بِل وسیٖلہ. یا اگر مِثال أسۍ بوزو کٲنٛسہِ کٔشیٖرِ ہِنٛدِس عالمَس مُتعلِق ہے غلطی چھِ، ہے أسۍ گژھو تٔمِس برونٛٹھ کُن. یِتھ پٲٹھۍ حظ چھےٚ معاشرس منٛز تُہنٛدِ خٲطرٕ کتھ اَتھ مُتعلِق کیاہ. اگر تٔمۍ تقزیٖب کوٚر، ٹھیٖک چھا، اگر تٔمۍ تقزیٖب کوٚر، لازمی چھُ کہِ أسۍ کرو دِفاع تٔمِس. کیازِ یہِ چھنہٕ تٔمۍ سٕنٛدِس ذاتس دِفاع کینٛہہ. یہِ کتھ چھُ دِفاع؟ یہِ چھُ دیٖنہٕ کِس علمس دِفاع کرُن. کتھ چھا سمجھ یِوان؟ اگر نَے گوٚو بِل وسیٖلہ کرو کُنہِ طریٖقہٕ، فون کرو کُنہِ طریٖقہٕ، وٕچھو. یعنی ژھوٚٹِس منٛز وٕچھو أسۍ کہِ ییٚلہِ کُنہِ جایہِ کٲنہِ کتھِ تحقیٖق گژھِ، سُہ کٔمِس نِش گژھِ؟ ییٚمیُک سُہ ییٚمہِ کتھِ ہُنٛد، ییٚتہِ تتھ کتھِ یُس آگُر آسہِ، ییٚمہِ سۭتۍ تمیُک تعلُق آسہِ. تُہۍ چھُو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھِ بیان کران، یہِ حظ یہِ عمر بِن خطاب چھُ عرض کران، اطلقتہن، تۄہہِ دِتوٕ حظ یِمن طلاق؟ قال رسول اللہ فرمو لا، نہ. قلتُ، دپان مےٚ کوٚر عرض یا رسول اللہ انی دخلت المسجد والمسلمون ینقطون بالحصا. أمۍ کوٚر یہِ سورُے معاملہٕ بیان کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو دِژ طلاق پننٮ۪ن گرٕ واجنٮ۪ن. دپان افا انزلوا فاخبرہم انکا لم تطلقہن، کیاہ بہٕ گژھٕ حظ اور بہٕ دِمہٕ سارنٕے خبر کہِ تۄہہِ دِتوٕ نہٕ پننٮ۪ن گرٕ واجنٮ۪ن طلاق کِہینۍ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس نعم ان شئت، آ ژٕ ہٮ۪ککھ کٔرِتھ، اگر ژٕ یژھان چھُکھ نیر کر، ژٕ ہٮ۪ککھ یہِ چیٖز کٔرِتھ. یہِ چھُ گۄڈٕ عمر بِن خطاب رضی اللہ عنہ تحقیٖق کران. دپان فقمت علی باب المسجد، بہٕ گوٚوُس پتہٕ کھڑا مسجد ہِنٛدِس بابس پٮ۪ٹھ. فنادیت بعالی صوتی، مےٚ دِژ پننہِ پوٗرٕ بڑِ کرٛٮ۪کھ دِژ مےٚ کہِ لم یُطلق رسول اللہ نساءہُ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیُت نہٕ پننٮ۪ن گرٕ واجنٮ۪ن طلاق کِہینۍ. اتھ پٮ۪ٹھ گٔے یہِ آیت نٲزِل واذا جاءہم امر من الامن او الخوف. ییٚلہِ تۄہہِ کانٛہہ کتھ واتان آسہِ، گۄڈٕ کوٚت گژھِ واتناوٕنۍ کتھ؟ یُس تمیُک مین آگُر آسہِ، گۄڈٕ گژھِ تتٮ۪تھ تحقیٖق کرٕنۍ. امی چھُ رِوایتس انٛدر آمُت، مُسلمس انٛدر چھُ حدیٖث، حفظ بن عاصم چھُ بیان کران کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع. کٲفی چھُ أکِس انسان سٕنٛدِ خٲطرٕ قذاب آسنٕچ دٔلیٖل، اپزیور آسنٕچ دٔلیٖل کہِ یہِ چھُ ہر کانٛہہ سۄ کتھ برونٛٹھ واتناوان یہِ بوزان چھُ. یہِ چھُ کٲفی أمِس انسانس خٲطرٕ. یہِ کیاہ چھُ؟ یہِ چھُ اپزیور. وۄنۍ چھُ اتھ بیٚیہِ اتھ معاملس، یہِ پرو انشاء اللہ نٔوِس کلاس انٛدر، کیازِ کہِ کلاس گوٚو اتھ منٛز چھُ پتہٕ احادیٖثو انٛدر آمُت کہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ امام بُخارین بابٕے گوٚنڈمُت یِمن معاملاتن پٮ۪ٹھ. اور امہِ پتہٕ چھِ عقیٖد کٮ۪ن معاملاتن منٛز تہِ آمُت بیان کرنہٕ کہِ عقیٖدُک معاملہٕ تہِ اگر آسہِ، تتٮ۪تھ تہِ کرِ انسان ژھۄپہٕ اگر تٔمِس پاے آسہِ کہِ لُکھ نسا سمجھن، لُکن چھُنہٕ وُنہِ سُہ معیار کہِ یِم سمجھن یہِ کتھ. یِتھۍ معاملات چھِ امام بُخارین بابٕے گوٚنڈمُت، باب من خص بالعلم قومن دوٗنہ قومن کراہیتن اللہ یفہموا، کہِ اگر ہسا کانٛہہ نصیحت کرن وول کانٛہہ دایی، یہِ کرِ خاص علم أکِس قومس سۭتۍ، بیٚیِس قومس سۭتۍ کرِ نہٕ یہِ کِہینۍ. أمِس چھِ پاے کہِ یہِ دوٚیِم قوم یُس چھُ یہِ سمجھِ نہٕ وُنہِ یہِ کتھ کِہینۍ. ٹھیٖک چھا، یہِ پرو انشاء اللہ نٔوِس کلاسس منٛز. اللہ تعالیٰ دِیِن بوزنہٕ پتہٕ عمل کرنُک توفیٖق.